अस्सलाम वालेकुम। दूसरों को माफ़ करना, दरगुजर करना बेहतरीन काम है। सूरह अराफ में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, खुज़िल अफ़वा वामुर बिल उर्फ़ी व आरिद अनिल जाहिलीन। खुज़िल अफ़वा, माफ़ करने की आदत डालो। वामुर बिल उर्फ़ी, और भलाई का हुक्म दो। व आरिद अनिल जाहिलीन, और जाहिलों से मुंह फेर लो। गोया अगर कोई जाहिल है तो या जो कि फजूल तंग करने वाले होते हैं, बस उनकी तरफ ध्यान ना दो, उनको छोड़ दो। इस तरह लड़ाई झगड़े का ख़तरा होता है उनके साथ। बाज़ लोग होते हैं बंदे के साथ फजूल बातें करना शुरू कर देते हैं, और बाज़ होते हैं जो फजूल बहस व मुबाहसा करते हैं और फिर लड़ाई तक नौबत पहुंचती है। तो उनके लिए हुक्म है कि उनको छोड़ दो। और दूसरा ये है कि अगर वो ज़्यादती कोई बात कर चुके हैं तो उनको माफ़ करके, इग्नोर करके, उनको नज़रअंदाज करके बस निकल जाओ, छोड़ दो उनको। इसी तरह भलाई की बात करो, लोगों को अच्छी बातें करो, और माफ़ करने की आदत डाल लें अपने अंदर। और अफ़व जो होता है, ऐन फ़ा वाओ, अफ़व का मतलब होता है, अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, कुरान पाक में मौजूद है मुख्तलिफ़ जगह पर। इसका मतलब होता है छोड़ देना, माफ़ कर देना। तो बंदे को छोड़ देना, माफ़ कर देने की आदत डाल लेनी चाहिए। 101 बार अगर या अफू वो, ये अल्लाह का नाम भी है माफ़ करने वाला, तो अगर या अफू वो 101 बार अगर पढ़ेंगे और पढ़कर दम करके पानी पे यानी दम करें, और जो जो बंदा सख्त दिल है, नरम नहीं है, उसको पिलाते रहें, तो वह इंशाल्लाह नरम होकर माफ़ करने वाला भी हो जाएगा। अल्लाह वो है जो अपने बंदों की तौबा भी कबूल करता है, बुराइयां भी उनकी माफ़ फरमा देता है। सूरह शूरा में मौजूद है। माफ़ करने का, दरगुजर करने का अल्लाह ताला हुक्म सूरह नूर में भी देता है। तो क्योंकि अल्लाह ताला माफ़ करने वाला, दरगुजर करने वाला है। जो दूसरों को माफ़ करता है, अल्लाह ताला उसके गुनाह और गलतियों को माफ़ फरमा देता है। भूल चूक तो हो ही जाती है, लेकिन माफ़ करने की आदत बंदे को खूबसूरत से खूबसूरत तरीन बना देती है। माफ़ करने वाले की अल्लाह ताला इज़्ज़त बढ़ा देता है। जिस तरह सदका जो होता है ना, वो बंदे की उम्र बढ़ाता है, बंदे का रिस्क बढ़ाता है, इसी तरह माफ़ कर देना जो है वो बंदे की इज़्ज़त बढ़ाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये हदीस मुस्लिम शरीफ में मौजूद है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका देना माल के अंदर कमी नहीं करता, और बंदे की दरगुजर और माफ़ी से अल्लाह ताला उसकी इज़्ज़त बढ़ा देता है। और जो शख्स तवाज़ो करता है, अल्लाह ताला उसके दर्जात बुलंद फरमा देता है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराई का बदला बुराई से ना लेते थे, बल्कि माफ़ फरमाते थे और दरगुजर से काम लेते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मज़ीद फरमाती हैं, बुखारी शरीफ में आइए, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब दो कामों में से एक काम का इख्तियार दिया गया होता, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा आसान काम का इंतखाब फरमाया करते थे, जब तक वो गुनाह ना होता। अगर वो काम गुनाह होता, यानी आसान से आसान तरीन अगर किसी चीज़ की हालत गुनाह में जा पड़ती, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे दूर हो जाते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपनी ज़ात के लिए किसी बात का इंतकाम ना लिया, सिवाय इस सूरत में कि अल्लाह ताला के अहकाम की बेहुरमती होती हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के वास्ते, अल्लाह के हुक्म से उसका इंतकाम लेते थे। हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, गोया मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देख रहा हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्बिया में से किसी नबी का तज़किरा फरमा रहे थे कि उनकी कौम ने उनको मारा, उनको तकलीफ़ दी, यहाँ तक कि उनको ज़ख्मी कर दिया, और वो इस हालत में खून को अपने चेहरे से साफ़ कर रहे थे और फरमा रहे थे, आय अल्लाह, मेरी कौम की मग़फ़िरत फरमा, इसलिए कि ये मुझे जानते नहीं हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कुरान पाक की उस आयत की तफसीर करते हुए फरमाते हैं
اللہ تعالیٰ جو ارشاد فرماتا ہے ادفع باللتی ہی احسن، یعنی اس کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جو ادفع باللتی ہی احسن، یعنی برائی کو آپ احسن لفظوں سے، جو برائی کو حسین لفظوں سے ٹال دو، یعنی کہ اگر کوئی بندہ آپ سے برا پیش آتا ہے تو آپ اس کے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آؤ، اتنا اچھا پیش آؤ کہ وہ بندہ اللہ تعالیٰ اس کے دل میں پھر آپ کی محبت ہی ڈال دے گا، اس کے اندر غصہ ختم ہو جائے گا۔ تو جو بندہ غصے میں پیش آتا ہے اس کے ساتھ آپ بڑے بہترین ہنسی سے، بھلائی سے اور آسن طریقے سے پیش آؤ۔ سو بھلائی سے مراد کیا ہوتا ہے؟ بھلائی سے مراد غصہ کے وقت صبر کرنا اور برائی کے بدلے میں معافی ہے۔ اگر لوگ ایسا کریں تو اللہ تعالیٰ انہیں محفوظ رکھے اور ان کے دشمن کو نیچا کرے گا۔ یعنی اگر لوگ جو ہیں معافی کی عادت ڈالیں گے، بھلائی کا مطلب یہ بھی سمجھیں گے کہ غصے کے وقت صبر کرنا بھلائی ہے، تو اللہ تعالیٰ ان پہ کرم کرے گا، ان کے دشمن کو نیچا کر دے گا، اور وہ جو ان کے دشمن ہیں ان کو ان کا مخلص قریبی دوست بنا دے گا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ خیبر کی رہنے والی ایک یہودی عورت نے ایک بھنی ہوئی بکری میں زہر ملا دیا، پھر اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بطور ہدیہ بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دست اٹھایا تو اس میں سے خود بھی کھایا اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ایک گروہ نے بھی کھانا شروع کیا۔ تھوڑی دیر بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے فرمایا، اپنا ہاتھ روک لو۔ ایک شخص بھیج کر اس یہودی عورت کو بلایا اور اس سے پوچھا کہ تو نے اس بکری میں زہر ملایا ہے؟ اس نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے بتایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو میرے ہاتھ میں دست ہے، یعنی گوشت کا، اس نے ہی مجھے بتایا ہے۔ اس پر وہ عورت، اس عورت نے کہا، ہاں ٹھیک ہے کہ میں نے یہ سوچا تھا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی نہیں ہوں گے تو ہم آپ سے چھٹکارا پا لیں گے۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے معاف کر دیا اور کچھ سزا نہ دی، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابی رضوان اللہ علیہم اجمعین جنہوں نے اس بکری کا گوشت کھایا وہ انتقال کر گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وجہ سے پھچنے لگوانے پڑے، اور ابو ہند جو انصار کے قبیلے کا آزاد شدہ غلام تھا، سینگ اور چھری سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے پھچنے لگائے، جس سے یعنی کتنی تکلیف ہوئی ہوگی۔ سبحان اللہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مالک پر غلام کا روٹی کپڑا فرض ہے، اور غلام سے صرف اتنا کام لیا جائے جو اس کی طاقت کے موافق ہو۔ اب یہ جو حدیث ہے، کیونکہ اب غلام تو نہیں ہوتے، اب یہ جو اگر کوئی بندہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بزنس دیا ہے، کام دیا ہے، تو اس کے پاس جو کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں ان پر یہ فٹ آتی ہے، یعنی کہ وہ جو کام کرنے والے ہیں کسی کے انڈر، تو کسی کے محتاط، تو اس بندے کو چاہیے جو مالک ہے کہ وہ جو کام کرنے والوں کا روٹی کپڑا اس پر فرض ہے، یعنی اس کی خدمت کرے، اور جو ان کی بیسک ضروریات، جو بنیادی ضروریات ہیں ان کی، وہ پوری کرے۔ حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دفعہ میں اپنے غلام کو مار رہا تھا کہ پیچھے سے آواز آئی، جان لو۔ مڑ کر دیکھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ اب اے ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جتنا قابو تمہیں اس غلام پر ہے، یعنی جتنا کنٹرول تمہیں اس غلام پر ہے، اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ کا تم پر ہے۔ تو حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر وہ غلام آزاد ہی کر دیا تھا۔ اسی طرح حضرت عروہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ طائف میں لوگوں کو اسلام کی طرف بلا رہے تھے۔ دشمنوں نے ان کے قتل کا ارادہ کر لیا۔ ایک دن انہوں نے صبح کی اذان دی تو قبیلہ بنو مالک کے ایک شخص نے تیر مارا۔ خاندان والوں کو خبر ہوئی تو ہتھیار لے کر چل پڑے، لیکن عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میرے لیے جنگ نہ کرو، اصلاح کی خاطر میں نے اپنا خون معاف کر دیا۔ اسی زخم میں حضرت عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے۔ بہت ساری ایسی مثالیں ہیں جن سے یہ سبق ملتا ہے کہ معاف کرنے کی عادت جو ہے وہ انسان کو
عظیم سے عظیم تر بناتی ہے، نہ صرف مخلوق کے سامنے بلکہ اللہ کے سامنے۔ اللہ کے پاس اس بندے کی عزت اور بڑھتی ہے جو بندہ معاف کرنے والا ہوتا ہے، اور جو بندہ معاف کرنے والا ہوتا ہے وہ مخلوق میں مقبول ہو جاتا ہے، اس کی عزت کو اللہ تعالیٰ بڑھا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب میں معاف کرنے کی عادت ڈالے، آمین۔